السلام علیکم و آداب پکار نیوز میں آپ سب کا استقبال ہے ناظرین آج ضلع ڈوڑا کے علاقہ گندنا میں این آر آر آرمی گندنا نے ناربو این جی او کی شراکت کے ساتھ کمانڈنگ آفیسر ابھیشیک راوت کی منتقلی کے پیش نظر ایک الوداعی تقریب منعقد کی تقریب میں کمانڈنگ آفیسر ابھیشیک راوت کو بطور مہمان خصوصی بلایا گیا جو تقریباً 11 بجے کے آس پاس گندنا میں اپنے آرمی جوانوں کے ہمراہ پہنچے تقریب میں مقامی لوگوں نے سی او ابھیشیک راوت کی خدمات کی سراہنا کی مقامی لوگوں نے کہا کہ یوتھ کلب گندنا کو وجود میں لانے کے لیے سی او ابھیشیک راوت کا اہم کردار رہا انہوں نے مزید کہا کہ وہ ابھیشیک راوت کو ہمیشہ پیار سمجھ کر اپنے دل میں محفوظ رکھیں گے جواب میں کمانڈنگ آفیسر ابھیشیک راوت نے کہا کہ انہیں ضلع ڈوڑا میں گندنا کے لوگوں کے جیسا پیار کہیں نہیں ملا اور وہ اپنی زندگی میں ہمیشہ گندنا کو یاد رکھیں گے تقریب میں آرمی کے ساتھ ساتھ میڈیکل آفیسر ڈاکٹر پرے سماجی کارکن بشیر احمد محمد اکرم کھانڈے ظہیر عباس کے ساتھ ساتھ کئی لوگوں نے شرکت کی کیا بننا چاہتے ہیں میں بڑا ہو کے آرمی ہی بننا چاہتا ہوں
शेल्टर के लिए। तो यहाँ इस पासवान इलाके में ऐसे ऐसे बच्चे हैं जो गरीब माँ बापों के हैं, वो अगर ये काम करेंगे तो कल इनको काम भी कहीं मिल जाएगा। शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने हमें पूरे हिंदुस्तान के साथ जोड़े रखा है।